मुझे मालूम हुआ है कि इस शहर से कुछ फासले पर छोटी बड़ी कई पहाड़ियां हैं, वो मुख्तलिफ समतों में हैं। ये आपके सोचने की चीज नहीं है दिलशाद आगा। एलची बहादुर ने उसे मुतमईन करने के लिए कहा। हम एक पहाड़ी मुंतखब करके उस पे आग जलाएंगे। उसका धुआं जब बुलंद होगा तो सरदार तिक्कल धुएं को देखकर उस पहाड़ी पर जरूर जाएगा। मगर क्यों? वो वहां क्यों जाएगा? मुझे भी तो कुछ बताइए एलची बहादुर। दिलशाद को किसी तरह इत्मीनान नहीं हो रहा था। अच्छा तो सुनिए दिलशाद आगा, एलची ने तफसील बताना शुरू की। तिक्कल आपसे मिलने के लिए बहुत बेचैन है। उसने मुझसे पूछा कि दिलशाद आगा कब तक उससे मिलने के लिए आमादा होंगी। मैं उसे जाकर ये यकीन दिलाने की कोशिश करूंगा कि जब पहाड़ धुआं उगलने लगे तो वहां जो दुआ की जाए वो पूरी होती है। उम्मीद है वो धुआं देखते ही पहाड़ की तरफ चल पड़ेगा। आप उसके साथ या उसके बाद पहाड़ी के पास आना जरूर है। अगर सरदार तिक्कल किसी वजह से ना आए तो आप धुआं देखकर पहाड़ी के पास आने की कोशिश करें, फिर हम संभाल लेंगे। सिर्फ एक तरकीब है, अगर हम इस तरकीब में नाकाम हो गए तो फिर काम और मुश्किल हो जाएगा। सरदार तिक्कल वाकई वापस आ गया। नजूमी पर वो लाख एतबार करता था, लेकिन वो दिलशाद के पास उसका देर तक रहना पसंद ना करता था और वो बेचैन होकर आ गया। किसी के आने की आहट सुनकर नजूमी ने जोर जोर से बोलना शुरू कर दिया और पढ़कर खुद ही दरवाजा खोल दिया। सरदार तिक्कल ने मुतजस्सिस नजरों से उसे देखा। मैंने अपना काम कर लिया है हाकिम खैबा, नजूमी ने बाहर निकलते हुए कहा। मंजिल करीब और बहुत करीब है। क्या वाकई? सरदार तिक्कल खुश होते हुए बोला। दिलशाद आगा ने तो मुझे 4-5 महीने ठहरने के लिए कहा है। वो बड़ी जिद्दी लड़की है हाकिम खैबा, नजूमी ने कदरे गुस्से से कहा। लेकिन उसके दिल में आपकी मोहब्बत मौजूद है। मैंने उसका हाथ भी देखा और जायचा भी बनाया था। अगर मेरा इल्म और हिसाब वगैरह दुरुस्त है तो आपकी आरजू इन दिनों पूरी होगी जब पहाड़ियां आंसू बहाएंगी और आहें भरेंगी। ये क्या कह रहे हैं अजीम नजूमी? सरदार तिक्कल ने रुकते हुए कहा। कहीं पहाड़ियां भी रोती हैं, आहें भरती हैं? हाकिम खैबा ये कोई अजीब बात नहीं, नजूमी जोर देकर बोला। मैं अभी समझाता हूँ, रास्ते में बातें होंगी। दोनों बातें करते हुए दिलशाद की हवेली से सरदार तिक्कल की हवेली में आ गए थे। दोपहर होने की वजह से गर्मी में शिद्दत पैदा हो गई थी। सरदार तिक्कल ने शरबत लाने का हुक्म दिया। सरदार तिक्कल शरबत पीता रहा, लेकिन चेहरे के तासुरात बता रहे थे कि उसे नजूमी की बात पर यकीन नहीं आया। नजूमी ने बड़े इत्मीनान से शरबत का गिलास खाली किया, फिर बोला, हाँ हाकिम खैबा, किस बात पर ताज्जुब है आपको? जी किसी बात पर नहीं अजीम नजूमी। सरदार तिक्कल नजूमी को नाराज भी नहीं करना चाहता था और शुबा भी दूर करने का ख्वाहिशमंद था। आखिर बहुत सोच के बोला, अजीम नजूमी, ये पहाड़ियों के आंसू बहाने और आहें भरने का वाकया कब पेश आता है? आपके दिल में अभी तक शक है? नजूमी ने संजीदगी से कहा। याद रखिए, इस पर यकीन कीजिए कि जिस तरह हम जमाने के गर्मो सर्द से मुतासिर होते हैं, ये शजरो हजर भी मुतासिर होते हैं। इनमें भी जान है और हमारे जैसे जज्बात मौजूद हैं। खुशी होती है तो हंसते हैं, गम होता है तो रोते हैं। दरख्त से शाख को काट दिया जाए तो वो बेजान हो जाती है, सूख जाती है। अगर दरख्त में जान ना हो तो शाख उससे अलग हटके क्यों मुरझाए? यही हाल पहाड़ों का है, लेकिन उसकी रफ्तार इस कदर सुस्त होती है कि हम उसे देख नहीं सकते। हाकिम खैबा नजूमी की बातों से बहुत मुतासिर हुआ। उसने पूछा, आप सच कहते हैं अजीम नजूमी? आप अक्लमंद हैं, मुझे आपकी बातों पर कोई शुबा नहीं, लेकिन मुझे ये कैसे मालूम होगा कि पहाड़ आंसू बहा रहे हैं या आहें भर रहे हैं? सब्र कीजिए हाकिम खैबा, मैं बताऊंगा, नजूमी ने कहा। शहर खैबा के करीब तरीन पहाड़ी कितनी दूर है? नजूमी यानी एलची बहादुर को मालूम था कि यहाँ से करीब सिर्फ एक पहाड़ी सिलसिला है जिससे गुजरकर वो खुद आया था, लेकिन उसने सरदार तिक्कल को उलझाने के लिए यह सवाल किया। करीब तरीन पहाड़ी सिलसिला 4 फरलांग का होगा, सरदार तिक्कल ने अंदाजा लगा के कहा। ये पहाड़ी हमारी हवेली की छत से दिखाई देती है। बस मसला हल हो गया। अब मेरी बात गौर से सुनिए। नजूमी ने अपनी पोथी फौरन खोली और वरक उलटने लगा। एक जगह ठहर के बोला, ये साल का मुबारक महीना है। इन दिनों सूरज बुर्ज जहल में दाखिल होकर अतारत की तरफ जाता है। अतारत से शहाब साकिब पैदा होते हैं और ये ठंडे होकर पहाड़ों के दिल गुजाज कर देते हैं। पहाड़ दुनिया वालों के गम से बेचैन होकर आंसू बहाते हैं, जो शबनम की शक्ल में दरख्तों और पौधों और फूलों पर गिरती है। फिर पहाड़ आहें भरते हैं, उनका सीना शक हो जाता है और इसमें से धुआं निकलता है। ये धुआं एक लकीर सी बनाता हुआ आसमान की तरफ बुलंद होता है। सुबह को ये धुआं धुंध की वजह से नजर नहीं आता, लेकिन बाद दोपहर इसे देखा जा सकता है। यही वक्त दुआ के कबूल होने का है। ऐसे वक्त में अगर कोई शख्स पहाड़ पर जाकर दुआ मांगे तो उसकी दुआ फौरन कबूल हो जाती है। इल्मे नुजूम का ये अटल फैसला है, इसमें आज तक कोई खलल वाक़े नहीं हुआ। नजूमी ने सर उठा के सरदार तिक्कल को देखा और पूछा, आ गया समझ में आपकी मुराद पूरी होने वाली है? सरदार तिक्कल हैरान हैरान नजरों से नजूमी को तक रहा था। उसके सवाल पर चौंका और
संभल कर बोला, अजीम नजूमी, मैं तो सिवाय इसके और कुछ नहीं समझ सका कि पहाड़ से धुआं उठेगा और वहां जाकर दुआ मांगी जाए तो वो कबूल होगी। आपके समझने की बस यही बात थी। नजूमी ने खड़े होते हुए कहा, हाकिम खैवा, मेरा काम खत्म हो गया है, अब मुझे इजाजत दीजिए। आपकी महबूबा आपको मिल जाएगी, आप अपनी मुराद को पहुंचेंगे। लेकिन मुझे करना क्या होगा अजीम नजूमी? सरदार तिक्कल ने उसका दामन पकड़ लिया। जाने से पहले मुझे कुछ तो बताते जाइए। हाकिम खैवा, मैंने सब बातें समझा दी हैं। नजूमी संजीदगी से बोला, आप दोपहर के बाद पहाड़ी पर नजर रखा कीजिए। जब धुआं उड़ता हुआ नजर आए तो वहां जाइए और सिद्क़े दिल से दुआ मांगिए। मुराद फौरन पूरी होगी, दिनों में बल्कि घंटों में। दिनों में, घंटों में। सरदार तिक्कल का दहाना खुशी से फैल गया। ए अजीम नजूमी, मैं आपका शुक्रिया कैसे अदा करूं? और अगर तुम्हारे साथ दिलशाद भी चली गई तो? नजूमी ने बड़ी राजदारी से कहा। तो फिर क्या होगा? सरदार तिक्कल ने उसी राजदारी से पूछा। तो मुराद उसी वक्त पूरी हो जाएगी। उसी वक्त? हाँ, उसी वक्त। जब तुम वापस आओगे तो वो तुम्हारी गुलाम हो चुकी होगी। नजूमी ने सरदार तिक्कल पर कुछ ऐसा वार किया कि उसे पूरा यकीन हो गया। नजूमी का काम खत्म हो चुका था और अब वो यहाँ से जल्द भागना चाहता था। उसने दरवाजे की तरफ कदम बढ़ा के कहा, आप कहाँ जाएंगे? मैं आपको पहुंचवा दूंगा। कलंदरों का कोई ठिकाना नहीं होता, मैं खुद चला जाऊंगा। नजूमी ने जान छुड़ाने की कोशिश की। फिर कब आएंगे अजीम नजूमी? तिक्कल ने चलते चलते सवाल किया। तुम्हारी शादी में ये कलंदर जरूर शरीक होगा और तुम्हें आखिरी मंजिल पर पहुंचाएगा। नजूमी ये कहते हुए वहां से निकल गया। अब रात पड़ गई थी और हर तरफ सन्नाटा छा गया था। नजूमी ने एहतियात के तौर पर एक मुहाफिज साथ ले लिया ताकि बगैर परेशानी के सदर दरवाजे तक पहुंच जाए। सदर दरवाजे का मुहाफिज हाकिम खैवा होने के ख्वाब आंखों में सजाए नजूमी का बेचैनी से इंतजार कर रहा था। नजूमी को आते देखा तो दौड़ के आया और बड़ी गर्मजोशी से मिला। नजूमी ने आने वाले मुहाफिज को वापस भेज दिया और मुहाफिज सरदार के साथ ऊपर के कमरे में चला गया। सरदार तिक्कल का हाथ देखा आपने? सरदार ने बड़ी बेचैनी से पूछा। हाँ देखा, नजूमी बैठते हुए बोला। मंजिल बहुत करीब है, सरदार तिक्कल इसी हफ्ते मारा जाएगा। लेकिन? सरदार ने घबरा के पूछा। लेकिन मैंने अभी उसे कत्ल करने का कोई मंसूबा नहीं बनाया। इसमें फिक्र की क्या बात है? नजूमी ने उसे हाथ पकड़कर अपने पास बिठा लिया। सरदार तिक्कल इसी हफ्ते मारा जाएगा। उसकी मौत तुम्हारी सरदारी की दलील है। तुम्हें खैवा का हाकिम होना है। तिक्कल किसी के हाथ से भी मारा जाए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अब ये कि तुम किस तरह हाकिम बनोगे ये तो ऊपर वाला ही जानता है। जो काम होना होता है उसके सामान गैब से खुद ब खुद पैदा हो जाते हैं। ये तो और भी अच्छा हुआ। सरदार खुश होके बोला, मैं तिक्कल को कत्ल करने से बच गया। नजूमी दिल में बहुत हंसा कि ये कितना अहमक इंसान है। हाकिम खैवा होने के ख्वाब देख रहा है और एक कत्ल से घबराता है। जरा देर बाद नजूमी ने कहा, मेरा घोड़ा सदर दरवाजे के बाहर पहुंचा दो, मुझे फौरन जाना है। इस वक्त रात में? सुबह चले जाइएगा नजूमी जी। सरदार ने बड़े खुलूस से दरखास्त की। कलंदरों से बहस नहीं किया करते। नजूमी ने सरदार को घूर के देखा। वो घबरा के उठा और बाहर निकल गया। नजूमी के जाने के तीसरे दिन शहर खैवा से करीब तरीन पहाड़ी पर दोपहर के वक्त हल्का हल्का धुआं दिखाई दिया। धुआं बारीक सी लकीर बनाता हुआ आसमान की तरफ बुलंद हो रहा था। तातारी और तुर्क मुसलमान होने के बावजूद अक्सर तवहम परस्ती का शिकार हो जाते थे। वो सूफियों, कलंदरों और नजूमियों के बेहद मुतक़िद थे। यही वजह थी कि हाकिम खैवा एक अजनबी नजूमी के फरेब में आ गया। उसे नजूमी की बातों पर इस कदर यकीन था कि रोज दोपहर के बाद हवेली की ऊपरी मंजिल पर चढ़ जाता और शाम तक सामने की पहाड़ी पर नजरें जमाए बैठा रहता। उस दिन जब उसे पहाड़ी पर उठता हुआ धुआं नजर आया तो वो खुशी से पागल हो गया। फौरन हवेली से उतरा और घोड़ा तैयार करने का हुक्म दिया। उसने अपने खास दोस्तों को भी तैयारी का हुक्म दे दिया। दिलशाद भी उम्मीदो बेम में मुब्तला उस दिन का बेचैनी से इंतजार कर रही थी। उसने सातरी को कह रखा था कि वो रोज दोपहर के बाद हवेली की बालाई मंजिल पर जाकर पहाड़ी पर नजर रखे और जिस वक्त वहां से धुआं उठता दिखाई दे तो वो दिलशाद को इत्तला दे। सातरी भी हवेली की ऊपरी मंजिल पर बैठी पहाड़ी को देख रही थी कि उसे धुआं उठता दिखाई दिया। वो भागकर दिलशाद के पास पहुंची और उसे इत्तला दी। दिलशाद तस्दीक के लिए ऊपर गई और खुद अपनी आंखों से उठता हुआ धुआं देखा। उसका दिल भी जोर जोर से धड़कने लगा। उसने सातरी को तो कुछ न बताया, लेकिन वो वहां से निकलने की तदबीरें सोचने लगी। एलची बहादुर ने उसे बताया था कि पहाड़ी पर धुआं देखकर
سردار تکل وہاں جائے گا، اس لیے اس نے فیصلہ کر لیا کہ سردار تکل سے اس کے ساتھ جانے کی درخواست کرے گی اور ہر صورت سے باہر نکلنے کی کوشش کرے گی۔ ابھی وہ اسی فکر میں تھی کہ اسے سردار تکل کے آنے کی خبر ملی۔ وہ بہت خوش ہوئی، اس کی مشکل اپنے آپ ہی حل ہو رہی تھی۔ سردار تکل بغیر اس کے بلائے اس کے پاس آ گیا تھا، یہ ایک اچھا شگون تھا۔ دلشاد نے اسے تائید غیبی سمجھا اور سردار تکل سے بہت خوش ہو کر ملی۔ سردار تکل اس کے کمرے میں داخل ہوا تو اس کے جسم پر پورا اسلحہ موجود تھا۔ دلشاد نے مسکراہٹ بکھیرتے ہوئے پوچھا، خیریت تو ہے سردار تکل؟ کس سے جنگ کرنے جا رہے ہیں؟ آج میں خود سر حسینہ کو فتح کرنے جا رہا ہوں۔ سردار کی باتیں خوشی سے کھلی پڑی تھی۔ نجومی کی پیشگوئی سچ ہونے کا وقت آ گیا ہے، کامیابی میرے قدم چومے گی۔ دلشاد نے بڑی محبت سے سردار تکل کا ہاتھ پکڑ کر اپنے بستر پر بٹھایا اور اس کے سامنے بیٹھ کر لگاوٹ سے بولی کہ سردار تکل، یہ تو بڑی بے وفائی ہے۔ اگر تم کسی اور حسینہ کو حاصل کرنا چاہتے تھے تو پھر ہم پر اس طرح سازش کر کے اپنا گرویدہ کیوں بنا لیا ہے؟ دلشاد کی یہ محبت اور لگاوٹ سردار کے لیے بالکل نئی تھی۔ اب تک دلشاد اس سے عزت و وقار سے پیش نہیں آئی تھی اور صرف ادھر ادھر کی باتیں کرتی تھی، لیکن آج وہ بڑی مہربان نظر آ رہی تھی۔ دلشاد کے اس رویے نے سردار کو اور یقین دلا دیا کہ اس کی کامیابی کا وقت آ گیا ہے اور یہ سب نجومی کی وجہ سے ہوا ہے۔ اس نے کہا، دلشاد یقین کرو، میرے دل میں تمہارے سوا اور کسی کا خیال نہیں۔ پہاڑی کا دل میرے غم سے گداز ہے، میں وہاں دعا مانگنے جا رہا ہوں۔ سردار تکل، دلشاد نے بڑی محبت سے سردار تکل کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ دیا، اگر تم واقعی میری محبت کے سچے ہو تو اپنی دعا میں مجھے بھی شریک کرو۔ اب ہم اور تم الگ الگ نہیں ہیں، غیریت اور اجنبیت کی دیوار اب ٹوٹنے والی ہے۔ اب ہم ہر اہم موقع پر تمہارے ساتھ رہنا چاہتے ہیں۔ سردار تکل تو بالکل ریشہ ختمی ہو گیا۔ دلشاد جانے آفرین، کیا مجھے ہمیشہ کے لیے اپنے دل میں جگہ دینے کے لیے تیار ہو؟ سردار نے آپ کی بجائے تم کا الفاظ استعمال کر کے اپنی بے تکلفی کا اظہار کیا۔ سردار تکل، دلشاد سر جھکاتے اور شرماتے ہوئے بولی کہ میرے دل کے تمام وسوسے اور خدشات دور ہو چکے ہیں، میں بھی تمہارے ساتھ دعا مانگوں گی۔ میرے لیے اس سے زیادہ خوشی کی اور کیا بات ہو سکتی ہے دلشاد؟ سردار تکل خوشی سے پھول گیا۔ بس چلو جلدی کرو، دعا کا وقت نہ نکل جائے۔ اس طرح نہیں سردار تکل، دلشاد اٹھلا کے بولی، تم نے اپنے جسم پر اسلحہ سجایا ہے، میں بھی مسلح ہو کے ساتھ چلوں گی تاکہ خیوا والوں کو معلوم ہو جائے کہ سردار کا انتخاب غلط نہیں ہے۔ سردار تکل نے فوراً دلشاد کے لیے ہلکا زرہ بختر منگوایا۔ سردار تکل اور دلشاد باہر آئے۔ دلشاد کے لیے ایک گھوڑا منگوایا گیا تھا۔ دلشاد نے دونوں گھوڑوں کو دیکھا۔ سردار تکل کا گھوڑا اسے پسند آیا اور بولی کہ میں تمہارے گھوڑے پر بیٹھوں گی، لیکن سردار تکل کچھ ہچکچایا۔ لیکن کیا؟ اگر مجھے لوگوں کا خیال نہ ہوتا تو تم سے کہتی کہ تم بھی میرے ساتھ ہی گھوڑے پر بیٹھ جاؤ۔ دلشاد نے کچھ ایسی وارفتگی سے کہا کہ سردار تکل جھوم کر رہ گیا۔ اسے فضاؤں میں پھلجھڑیاں سی چھوٹتی معلوم ہوئی۔ دلشاد اس کے گھوڑے کے پاس پہنچ کے رکی، تکل کو مسکرا کے دیکھا اور بولی کہ کیا گھوڑے پر سوار ہونے میں میری مدد نہیں کرو گی؟ سردار تکل مست ہاتھی کی طرح جھومتا ہوا بڑھا اور دلشاد کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے اپنے گھوڑے پر سوار کر دیا۔ سردار تکل خود دوسرے گھوڑے پر سوار ہو گیا۔ جس وقت یہ لوگ خیمہ گاہ سے نکلے تو سردار تکل کے ساتھ کئی 100 مسلح سوار تھے۔ دلشاد اتنے سواروں کو دیکھ کر گھبرائی مگر ہنس کے بولی، سردار تم دعا مانگنے جا رہے ہو یا جنگ کرنے؟ اس فوج کو ساتھ لے جانے کی کیا ضرورت ہے؟ دلشاد، سردار تکل سنجیدگی سے بولا، اس ریگستانی علاقے میں جگہ جگہ دشمن چھپے ہوتے ہیں، کیا پتا کس وقت کیا ہو جائے۔ گھر سے باہر جاتے وقت انسان کو پورے انتظام کے ساتھ نکل جانا چاہیے۔ ہم تمہاری دور اندیشی کی داد دیتے ہیں سردار تکل۔ یہ کہتے وقت دلشاد کا دل بیٹھا جا رہا تھا۔ اسے معلوم تھا کہ امیر حسین اور تیمور کے ساتھ 60 سوار ہیں۔ حاکم خیبہ کو کوئی نہ کوئی خطرہ ضرور تھا جبھی وہ اتنے بہت سے سوار اپنے ساتھ لایا ہے۔ پہاڑی دم بدم قریب ہوتی جا رہی تھی۔ سردار تکل اور دلشاد باتیں کرتے ہوئے آگے چل رہے تھے۔ دلشاد نے پہلے فیصلہ کیا تھا کہ وہ پہاڑی کے قریب پہنچ کر سردار تکل پر ایک دم حملہ کر کے اسے ختم کرنے کی کوشش کرے گی، پھر بھاگ کر اپنے آدمیوں کے پاس جائے گی۔ لیکن ایک تو اب تک اسے پہاڑی پر اپنے آدمیوں کی موجودگی کی کوئی علامت نظر نہیں آئی تھی، دوسرے سردار تکل بھاری زرہ پہنے تھا، اس کا ایک وار میں وہیں ختم ہونا کسی طرح ممکن نہیں تھا، اور اوچھا وار کر کے اپنی موت کو دعوت دینا کوئی عقل مندی نہیں تھی۔ یہ لوگ پہاڑی کے بالکل قریب پہنچ گئے۔ دلشاد کا دل بیٹھنے لگا۔ پہاڑی پر کسی کی موجودگی کا کوئی نشان نہیں دکھائی دیا۔ اس کی نظریں پہاڑی کی چوٹی پر لگی تھی۔ یکایک دلشاد کو چوٹی پر سورج کی آخری کرنوں میں ایلچی بہادر کی ترے دار خود دکھائی دی۔ اس کے ساتھ ہی اس نے اپنے گھوڑے کی راسیں ایک دم کھینچی اور 2 قدم پیچھے ہو گئی۔ پھر اس نے راسیں کھینچے کھینچے گھوڑی کو ایڑ دی۔
گھوڑے نے زور لگایا اور بے قابو ہونے لگا۔ سنبھل کے دلشاد، گھوڑا ذرا منہ زور ہے۔ سردار تکل نے اسے آواز دی۔ تم فکر نہ کرو تکل۔ دلشاد نے گھوڑے کو 2-3 چکر دیے، پھر زور سے ایڑ دے کر راسیں ڈھیلی کر دی۔ گھوڑا دلشاد کو لے کر اڑا اور ہوا کی طرح سن سے تکل کے پاس سے نکل گیا۔ دلشاد نے گھوڑے کا رخ پہاڑی کی چڑھائی کی طرف کر دیا۔ سردار تکل سمجھا کہ گھوڑا بے قابو ہو کر دلشاد کو لے بھاگا ہے۔ اس نے اپنا گھوڑا بھی اس کے پیچھے ڈال دیا، لیکن جب سردار تکل کی نظر پہاڑی پر پڑی تو اسے یوں محسوس ہوا جیسے پہاڑی نے سواروں کو اگل دیا ہے۔ اسے پہاڑی کے ہر راستے پر سوار ہی سوار اترتے نظر آئے۔ ایک طرف وہ نجومی بھی کھڑا تھا اور کمان کھینچتا نظر آیا جس نے کامیابی کی نوید دی تھی۔ سردار تکل سمجھ گیا کہ اس سے دھوکہ کیا گیا ہے۔ اس نے فوراً اپنا گھوڑا روک لیا اور اپنے پیچھے آنے والے سواروں کا انتظار کرنے لگا۔ دلشاد کا گھوڑا تیزی سے بھاگتا ہوا پہاڑی پر چڑھنے لگا اور وہ جلد ہی اپنے آدمیوں میں پہنچ گئی۔ سردار تکل کو تیمور اور امیر حسین بھی نظر آ گئے جو کمانے چڑھائے آگے پہاڑی سے اتر رہے تھے۔ حاکم خیوہ کا سوار دستہ اس کے پاس پہنچ گیا اور اس نے بھی تیمور کی طرف بڑھنا شروع کر دیا۔ ایلچی بہادر نے تیمور کو یقین دلایا تھا کہ حاکم خیوہ تنہا آئے گا یا اس کے ساتھ 5-10 محافظ ہوں گے، لیکن تیمور ایسے موقعوں پر صرف اپنی عقل اور حکمت عملی پر بھروسہ کرتا تھا۔ اس کے خیال میں جنگ ناگزیر تھی اور اس کے لیے اس نے خود کو تیار کر کے حکمت عملی بھی تیار کر لی تھی۔ دلشاد ان تک پہنچ گئی تھی۔ تیمور نے خیوہ والوں کو اوپر چڑھتے دیکھا تو ہاتھ کے اشارے سے انہیں رکنے کا حکم دیا، پھر دوسرا اشارہ کر کے اپنا گھوڑا موڑ کر اوپر کی طرف چڑھنے لگا۔ تیمور نے اپنی رفتار سست رکھی۔ خیوہ والے تیزی سے چڑھ کے ان کے پاس پہنچنا چاہتے تھے۔ چوٹی پر پہنچتے پہنچتے خیوہ والے بالکل تیمور کے سر پر پہنچ گئے۔ تیمور ایک دم رکا، اس نے باگیں موڑ دی۔ اس کے ساتھ ہی تیمور کے تمام ساتھی پلٹ پڑے اور خیوہ والوں پر برق بن کر گرے۔ یہ حملہ اتنا زبردست تھا کہ خیوہ والے سنبھل نہ سکے اور مار کھا کے پیچھے ہٹے اور پسپا ہوتے ہوتے میدان میں نیچے آ گئے۔ اب تاتاری اور ترکمان سواروں میں ایک خونریز جنگ شروع ہو گئی۔ تیمور کے تمام ساتھی 12 کی ٹولیوں میں بٹ گئے۔ وہ گروہ کی شکل میں ترکمانوں کے لشکر میں گھس جاتے، پھر وہاں پہنچ کر بکھر کے لڑنے لگتے۔ وہ جتنی تیزی سے اندر داخل ہوتے اتنی ہی تیزی سے لڑتے بھیڑتے نکل آتے، پھر جمع ہوتے اور اسی طرح گروہ بن کے گھس جاتے۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ گھوڑوں کی کاٹھیاں سواروں سے خالی ہونے لگی۔ تیمور، امیر حسین اور خیوہ کا حاکم الگ کھڑے اپنے سواروں کی جنگ دیکھ رہے تھے اور ان کی ہمت بڑھا رہے تھے۔ سب سے زیادہ دلچسپ لڑائی ایلچی بہادر کی تھی۔ وہ کمان کا چلا کھینچ کر جس طرف کا رخ کرتا اسے حیرت سے دیکھتے، لیکن حیرت ان کی موت کا پیغام بن جاتی اور ایلچی کی کمان سے نکلے ہوئے تیر ان کے زرہ چیر کر جسم میں پیوست ہو جاتے۔ ایک موقع پر ایلچی کے گھوڑے کے تیر لگا، گھوڑے نے ٹھوکر بھی کھائی اور ایلچی دور جا گرا۔ بجائے اس کے کہ ایلچی دوسرا گھوڑا پکڑنے کی کوشش کرتا، وہ وہیں جم کر کھڑا ہو گیا اور تیر چلانے لگا۔ تیمور کی نظر اس پر پڑی تو گھوڑا دوڑا کر ایلچی کے پاس پہنچا اور اس کی کمان کی زے کاٹ دی۔ ایلچی کو مجبور ہو کر گھوڑے پر سوار ہونا پڑا اور تلوار بھی نکالنا پڑی۔ اندھیرا پھیلنا شروع ہو گیا تھا۔ امیر حسین کو جوش آ گیا۔ وہ ترکمانوں میں گھس کر حاکم خیوہ تک پہنچنا چاہتا تھا، لیکن ترکمانوں نے اسے گھیر لیا۔ اس وقت تیمور کو مجبور ہو کر اس کی مدد کو جانا پڑا۔ اس نے وہاں سے امیر حسین کو تو نکال لیا لیکن خود گھیرے میں آ گیا۔ خوش قسمتی سے اس کے کئی سوار اس کے پاس آ گئے اور تیمور کو ان کے نرغے سے نکال لائے۔ خیوہ والوں کی اس جنگ میں دلشاد نے بھی ایک ایسا کام سر انجام دیا کہ اس کی محبت اور بہادری کا یہ قصہ تاریخ کے صفحات میں محفوظ ہو گیا۔ اس کا شوہر امیر حسین بہت جوشیلا تھا۔ اسے حاکم خیوہ سردار تکل سے نفرت ہو گئی تھی، اس لیے وہ بار بار اسے قتل کرنے کے لیے ترکمان سواروں میں گھس جاتا۔ ایک موقع پر ایسا ہوا کہ امیر حسین کے گھوڑے نے تیر کھا کر اسے پیٹھ سے اچھال دیا۔ زمین پر کھڑے ہو کر لڑنا سخت خطرناک تھا۔ کئی ترکمان اس کی طرف بڑھے۔ دلشاد کھڑی دیکھتی رہی۔ وہ فوراً اپنا گھوڑا بڑھا کر امیر حسین کے پاس پہنچی اور گھوڑے سے کود کر باگیں امیر حسین کے ہاتھ میں پکڑا دی۔ امیر حسین سوار ہو کر پھر لڑنے لگا اور دلشاد تلوار چلاتی اپنی جگہ واپس چلی گئی۔ تیمور نے دیکھا کہ اس کے آدمی ختم ہوتے جا رہے ہیں اور جنگ کا کوئی فیصلہ نہیں ہو رہا تو اس نے آواز دی، اپنے تمام سواروں کو اکٹھا کیا، پھر ایک ساتھ ترکمانوں پر حلہ بول دیا۔ تاتاریوں کا یہ اجتماعی حملہ فیصلہ کن ہوا کرتا تھا۔ اس کا نتیجہ شکست یا فتح ہوتا تھا۔ ترکمان اس حملے سے دور تک پسپا ہو گئے۔ حاکم خیوہ اس وقت دور کھڑا ہوا اپنے دستوں کو احکامات دے رہا تھا۔ تیمور نے حلہ بولتے ہی حاکم خیوہ کو تاکا اور کمان میں تیر جوڑ کر سردار تکل کا نشانہ باندھا۔
تیر چھوٹا اور سیدھا تکل کا جبڑا چیرتا ہوا نکل گیا۔ تکل نے چیخ ماری لیکن اس وقت تک تیمور اس کے پاس پہنچ چکا تھا۔ اس نے تیزی سے تکل پر برچھی کا وار کیا تو زرہ کو پھاڑتی ہوئی تکل کے سینے میں پیوست ہو گئی۔ حاکم خیبہ زین تک لٹک گیا۔ خیبہ والوں کے قدم اکھڑ گئے، وہ دہشت زدہ ہو کر ایک جگہ سمٹ گئے۔ تیمور اپنے سپاہیوں کو آوازیں دیتا پہاڑی پر چڑھنے لگا۔ ممکن ہے کہ خیبہ والوں نے ان کا تعاقب کیا ہو، لیکن اندھیرا ہو چکا تھا، اس لیے وہ تیمور تک نہیں پہنچ سکتے تھے۔ تیمور اوپر پہنچ کر بغیر رکے نیچے اترنے لگا۔